السلام علیکم. اس مسجد کا نام ہے لودھی ایرا کے دور کی بنی ہوئی یہ مسجد ہے. کم از کم 400 سے 500 سال پرانی مسجد ہے. اس کی کوئی ہسٹری ابھی تک کسی کو یہاں پہ نہیں پتا, لیکن کہتے ہیں کہ 400 تو کنفرم ہے, 400 سے زیادہ ہی ہے اس کی ہسٹری. یہ شاہ جہاں کے دور یا اس سے بھی پہلے کے دور کی یہ مسجد بنی ہوئی ہے. یہ موڑ ایمن آباد سے تقریباً 7 کلومیٹر اندر آ کے یہ ہمیں ملی ہے مسجد. As I look to nature's beauty dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. Allahu alladhi yahdina jami'an, Allahu